मुबारकबादें हो रही हैं, जश्न मनाया जा रहा है, मिठाइयाँ फाइनली तकसीम हो रही हैं। हमजा शहबाज वज़ीर आला पंजाब मुंतखब हो गए। मैंने अभी इलेक्शन कराया थोड़ी देर पहले 92 में, मैं वज़ीर आज़म मुंतखब हो गया। मुझे भी कोई ओहदा दे दो। भाई देखिए, जो इतराज़ क्या है, इतराज़ ये है कि पंजाब असम्बली का इजलास होना चाहिए, ये बिल्कुल ठीक बात है। अब वो स्पीकर साहब इजलास नहीं बुला रहे जी, ठीक है जी, तो इसका फैसला कौन करेगा कि किसके पास शिकायत लेके जाना चाहिए? अदालत के पास। अदालत हुक्म दे के इजलास बुलाया जाए। कानून के अंदर यही रास्ता है ना। यह डिप्टी स्पीकर जिसके खिलाफ अदम एतमाद की करारदाद पेश हो चुकी है, ये ठीक है कि मेजॉरिटी जो है अपोजिशन की है, लोग उनकी तरफ जाते हैं। लोग तो उधर ही जाते हैं ना, जिनके हुकूमत में आने का इम्कान उन्हें नजर आ रहा हो तो लोग उस तरफ जाते हैं। और इस वक्त तमाम शवाहिद ये हैं कि हर तरफ से इनको अपोजिशन को सपोर्ट मिल रही है, कुछ मिल रही है, कुछ ये ब्लैकमेल भी कर रहे हैं। और कंधे पे चचा का हाथ है अमेरिका का, कोई मजाक थोड़ी है। आप देखते नहीं बदले हुए लहजे, ये जो मिन्नत समाजत करते थे, ये इस्टेब्लिशमेंट को भी धमकियां दे रहे, अदालत को भी धमकियां दे रहे। आंखें दिखाने पे उतर आए यार। अच्छा, और दिखा ले आंखें। वो पठान नहीं डरता इनसे, फिर आप कहेंगे उसको पठान ना कहो। तो ये कौन सा डरते हैं? पाकिस्तान को कहते हैं 4 डिक्टेटर आए, हमने सबको फेस किया, बर्दाश्त किया। अभी मरियम साहब ये बात कर रही थी। कौन से डिक्टेटर को फेस किया? 4 क्या? एक मिनट, अयूब खान को डिक्टेटर को फेस किया इन्होंने, शरीफ खानदान ने। शरीफ खानदान को आपको पता है तहरीक पाकिस्तान से ताल्लुक रहा, अपने कारोबार में मगर रहा। भाई चवन्नी चंदा नहीं दिया मुस्लिम लीग को कभी मियां शरीफ साहब ने या उनके भाइयों ने, ठीक है। अयूब खान के से ला ताल्लुक रहे, कोई इनका सियासत में था ही नहीं, ताल्लुक नहीं। या खान के मामले ला ताल्लुक रहे, एक रस्मी बयान भी नहीं कभी दिया कि भाई उसके खिलाफ कोई जरा सी, कभी किसी पार्टी को चंदा नहीं दिया, अपोजिशन की किसी पार्टी को। ज़िया लग के ये क्या थे वो तो सबको पता है। उसके लिए कोई मुनासिब लफ्ज़ अगर इस्तेमाल किया जाए वो कट जाएगा, इसलिए मैं करूँगा नहीं। मैं भी आपको कोई हिंट नहीं देने वाली। और ये 99 में जब मुशर्रफ आया है तो इन्हें पता चला वो माशाल्लाह तो बड़ी बुरी चीज़ होती है। उससे पहले ये जुनेजो के खिलाफ इस्तेमाल हुए, जुनेजो पार्टी का सदर था, उसको निकाल ना। और क्या कहते थे इसके बारे में पीपल्स पार्टी वाले, कि वो आज भी बहस हो रही थी एक चैनल पे कि उसामा बिन लादेन से पैसे लिए थे। वो खबर तो मैंने दी थी और मैं उसकी ठीक अमाउंट जानता हूँ और मैं वो जगह जानता हूँ। मैं उस होटल में चाय पीता रहा हूँ मदीना मनोवरा के ग्रीन होटल में, जहाँ ये बहस हो रही थी। वो कह रहा था नो कॉन्फिडेंस करना था बेनज़ीर के खिलाफ, तो उसने कहा मैं भी जहाद का कायल हूँ और मैं भी इस्लाम का कायल हूँ। तो वो एक सुतून थे वहाँ, चौकोर सुतून थे ग्रीन होटल के। अच्छा, मुझे जाने का इत्तेफाक हुआ है, अब नहीं है वो, अब वहाँ वो गिरा दिए गए हैं, बड़े बड़े होटल बन गए। तो उसामा की भी अंग्रेज़ी ऐसी थी तो अली जनाब की भी ऐसी थी। तो खालिद ख्वाजा साहब वहाँ जो थे वो थे इनके राब्ताकार। तो उसने उसामा ने कहा तुम इतना इस्लाम चाहते हो, मैं इतना चाहता हूँ, तुम इतना जहाज चाहते हो, मैं इतना चाहता हूँ, ठीक है। तो उस वक्त की यानी जो रकम थी पाकिस्तानी रुपए में, वो 1.5 अरब रुपए बनते थे जो इनको दिए थे उसामा बिन लादेन ने। अच्छा, ठीक है। और ज़िया अलग से इनको अचानक पता चला ये मार्शल तो बड़ी बुरी चीज़ है। जुनेजो के खिलाफ साजिश में ये शरीक थे फौज के साथ। भाई तो कोई दोहराने की बात है, जनरल जिलानी ने बनाया ना। एक अजीब लतीफ़ा उस दिन हुआ था जब इसको वज़ीर आला बनाया जा चुका, तो वो बैठे चाय पी रहे थे। बुशरा रहमान मरूमा ने लिखा है कि अचानक वो उसको मजाक सूझा जनरल जिलानी को, और उसने वो जो बहरा चाय सर्व कर रहा था उसके उस सर से टोपी उतार के नवाज शरीफ के सर पर। अच्छा। और मेरे भाई के पास मेरे खालाजाद भाई सेनेटर तारिक चौधरी, उससे सेनेटर थे, अब तक सेनेटर, तो उनसे कहा मेहरबानी करें। वो मेरे एक और बड़े भाई थे, फौत हो गए तो खालाजाद, तो उनके बहुत ज़्यादा लग से तो मेहरबानी करें जरा जिलानी के होते हुए तो मेरी क्या हुकूमत होगी। अगरचे उसने मुझ पर एहसान किया है लेकिन उनसे क्या इसको हटा दे। अच्छा, वैसे तो वो इमरान खान साहब को भी सिविलियन डिक्टेटर का नाम दे रही है मरियम साहबा, जिसने अवाम का पहला मुल्क का सिविलियन चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर का नाम था जुल्फ़कार अली भुट्टो, फ़ख्र एशिया कायदे। उसके खिलाफ बात करें ना, डिक्टेटर तो इन मानों में कह रही है ना कि वो मनमानी की कोशिश करता है। मनमानी उसने क्या कर रही है, इस पोजीशन में नहीं है, वो इनकी मजम्मत करता रहा, बाकी किसी को सजा हुई।
یہ تاریخوں پہ تاریخیں ملتی نہیں. وہ تو کلوز شٹ کیس ہے اس کا, اپنا اوپن اینڈ شٹ کیس ہے. یہ 16 ارب روپے کی منی لانڈرنگ کا شہباز شریف کا, اسے تو جیل میں ہونا چاہیے. وہ تو ڈیلے ہوتا چلا گیا اور معاملہ وہ ان کا بیٹا جو ہے بھاگ کے چلا گیا. نواز شریف کے بیٹے کہتے ہیں ہم تو برطانوی شہری ہیں. جس شخص نے پنجاب کے اندر خدمت کے ریکارڈ قائم کیے ہیں, حمزہ اس کا بیٹا, یہ مریم صاحبہ کہتی, میں نہیں کہتی. جنات کی طرح کام کرتے ہاں, جنات کی طرح. جنات کی طرح تو نہیں کرنا چاہیے نا, انسانوں کی طرح کام کرنا چاہیے. یہ کوئی بات ہے جنات کی طرح کام کرتے تھے؟ انسانوں کی طرح کام کرو. اور کیا کہہ رہی تھی؟ چینی 110 روپے کلو ہے, 120 کہہ رہی ہیں, 120 روپے. اور چینی 88 روپے کی کلو ہے. اور اس لیے ہے, سنیے, چینی کا کرائسس آیا تھا, اس میں حکومت نے غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کیا, مطلب یہ کہ بیڈ گورننس کا مظاہرہ کیا, بدعملی اس کو میں کہتا ہوں, بیڈ گورننس کو بد حکومتی کا مظاہرہ کیا. لیکن یہ پہلا دور ہے جس میں گنے کے کاشتکاروں کو پیسے پورے سے زیادہ ملے اور نقد ملے. تو چینی تو اب 88 روپے کی ہوگی, جب 150 روپے کی بجائے 250 روپے ملیں گے. پچھلے سال تو ایوریج 260 روپے تک گئی, کچھ آخر میں انہوں نے 300 روپے بھی بیچا. صحیح ہے. گنے کے کاشتکاروں کو پیسے چینی ہے 88 روپے, اس کو تو یہی نہیں پتا. دوسری بات ہے, غلط بیانی کرنے میں تو رتی برابر محترمہ کو تامل ہے ہی نہیں نا. لندن تو کیا, پاکستان میں بھی میری تو کوئی جائیداد نہیں. ایک ہو تو حساب, مجھے تو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام پہ ہونے چاہیے. میں تو والد صاحب کے دسترخوان پہ کھانا کھاتی ہوں. ساری باتیں چھوڑیے ہارون صاحب, کہیں نہ کہیں ایسا ایلیمنٹ لگا ہے مجھے کہ پرویز الہی صاحب کو دوبارہ سے رام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. نہیں لگا کیا, یہ تو خبر ہے, یہ آپ نے میری خبر ہی ضائع کر دی. تو پریس کانفرنس میں جو باتیں کر رہی ہیں ان کے والد گرامی کے حوالے سے ظہور الہی صاحب کی ذکر, بھائی وہ یہ کہتے ہیں ہمیں ان کے وعدوں پہ بھروسہ نہیں, ایک دفعہ نہیں. سنو سے کرنا ہے, مگر اپنے دیکھنے والوں کو بتا دوں اس وقت قاف لیگ کے سربراہ چودھری پرویز الہی صاحب ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں. بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ چودھری صاحب, پروگرام مقابل کے لیے آپ نے وقت نکالا. ہارون صاحب اپنے سوال اب کر دیجیے پرویز الہی صاحب سے. آپ جی چودھری صاحب کیا ہو رہا ہے جی, آپ خود ہی بتا دیں. ٹھیک ٹھاک ہے, بتائیں جی کیا ہو رہا ہے چودھری صاحب. ہاں جی جی الحمدللہ. سوال سر پلیز دہرائیے گی دوبارہ. یہ کیا آج اجلاس ہوا ہے جی, وہ وزیر اعلیٰ بن گئے حمزہ صاحب؟ نہیں وہ تو فلیٹرز کے وزیر اعلیٰ بن گئے ہیں. وہ اجلاس جو دیکھیں انہوں نے اس دن اتنا اودم مچایا, سارا ہمارا جو نیا سسٹم ہم نے لگایا تھا آئی ٹی کا, وہ سارا اس نے رانا مشہود اور سارے آئیڈینٹیفائی ہوئے ہیں لوگ, وہ کھینچ کے وہ سارا اس نے وہ ضائع کر دیا. وہ اب باہر سے پھر منگانا پڑے گا. جو اتنی قیمتی پینٹنگ تھی جس میں 1947 کا جو مائیگریشن ہوئی تھی تاریخ میں, وہ ساری نیچے گرا کے تو اوپر ان کو خراب کیا. ایک ایک پینٹنگ 50-50 لاکھ کی تھی. تو یہ تو کوئی 2-2.5 ارب کا ہم نے ان کو ڈیمیج جو ہے یہ ان کو دینا پڑے گا یہ سارے لوگوں کو. اور ان کی انکوائری ہوگی, انکوائری اب شروع ہو گئی ہے. تو اب جتنی کرسی ہیں وہ انہوں نے توڑی ہیں, ہاؤس کے اندر توڑی ہیں, تو سسٹم سارا ٹوٹ گیا ہے. تو اب ہم کیسے ان کو آنے دیں؟ ابھی وہ پہلے ہی سامان کی مرمت جب تک ہو نہیں جاتی, جب تک وہ ہاؤس ان آرڈر نہیں آتا اور اس قابل نہیں ہوتا کہ وہ سارے ممبروں کو بٹھا کے کسی کی بات ہو سکے, کسی کی بات سنی جا سکے. یہ تو انہوں نے اتنی زیادتی کی ہے, میں تو سمجھتا ہوں پتہ نہیں کیا ان کو جلدی پڑی ہوئی ہے. جلدی بے چینی تو ہوتی ہے نا اقتدار کی. اچھا یہ اس سے ہٹ کر میں ایک سوال کرتا ہوں, سپریم کورٹ میں 2 چیزیں زیر بحث ہیں, آپ دیکھ رہے ہوں گے بڑے غور سے. ماشاءاللہ آپ کو بہت طویل تجربہ ہے. ایک تو آرٹیکل 5 کے انٹرپریٹیشن کا مسئلہ ہے, اور دوسرا یہ ہے کہ الیکشن کے لیے جج حضرات کہہ رہے ہیں کہ کیا اعتراض ہے, الیکشن ہونا چاہیے. آپ کے خیال میں الیکشن کے علاوہ بھی کوئی حل ہے؟ نہیں دیکھیں, جو ہمارا چیف منسٹر کا الیکشن ہے وہ تب ہو سکتا ہے جب یہ ریپیئر ہو جائے گی, اور ہمیں پتہ نہیں کتنا ٹائم لگ رہا ہے ریپیئر میں. تو ابھی ہم اگر ان کو اجازت دے دیں تو یہ مزید نقصان کر دیں گے. ان کو تو بالکل ہی نہیں خیال آیا کہ میں جنرل الیکشن کی بات کر رہا ہوں, پورے ملک میں جنرل الیکشن کے علاوہ کوئی حل ہے؟ نہیں دیکھیں, جنرل الیکشن کا کوئی بھی کورٹ آرڈر نہیں دے سکتی کہ آپ جنرل الیکشن کرا دیں.
یہ خود ہی ہوتا ہے. یہ عمران خان صاحب نے جو ابھی اسمبلیاں توڑ کے اور نئے الیکشن کا جو اعلان کیا ہے, وہ تو چاہتے ہیں کہ جی نیا مینڈیٹ آ جائے, نئی اسمبلی آ جائے اور سارا کام صحیح ہو, بجائے اس کے کہ بلیک میلنگ ہو اور ممبروں کی بدنامی. بہت شکریہ بڑے نوازش آپ کے. کوئی ضروری بات ہے آپ کہنا چاہتے ہو تو فرمائیں. میں یہی کہنا چاہ رہا تھا کہ دیکھیں اوور آل یہ بھی سب کو سوچنا چاہیے, جتنے بھی پلیئرز آپ کو نظر آتے ہیں اس سارے نظام میں, کہ اس چیز کا خیال رکھیں کہ اوور آل بھی یہ اپنا نقصان کر رہے ہیں سارے ممبران. یہ بار بار بکنے کی باتیں ہو رہی ہیں, بار بار یہ اسمبلی کو نقصان پہنچانے کی, جہاں بیٹھتے ہیں جس گھر کو بیٹھتے ہیں اسی کو توڑ رہے ہیں یہ. تو یہ اس سے ان کی اپنی بدنامی ہو رہی ہے, یہ ممبروں کی بدنامی ہو رہی ہے, پورے ہاؤس کی بدنامی کر رہے ہیں یہ سارے.